103 شہید ہو چکے ہیں پچھلے دنوں ہم نے آپ کو بتایا جہاں بات چیت کی تھی اور ہم نے ایونٹ یہاں پہ آرگنائز کیا تھا 4 اگست کو. آج جو میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں وہ ایک بہت بہت بڑی زیادہ ریلیٹڈ چیز کی ہے کہ اس کے سیکورٹی پولیس نے آج اس مسئلے کو جو خون تھا ہمارے سڑکوں کا وہ ہمارے اوپر ہمیشہ ہی درد ہوتا ہے بلکہ پوری میں سمجھتا ہوں کہ اس عوام کے اوپر بیٹھے ہوئے جو دوست ہیں ان کی طرف سے ہمیں بڑی سپورٹ ملی ہے. میں اس کو اکنالج کرتا ہوں, میں نام یاد نہیں ہوں لیکن ان کو میں سلام پیش کرتا ہوں کہ اس سارے معاملے میں ہمارے رابر ڈویژن جو تھا ٹرانسپریٹ کے لیے ہم اس کو بھیجیں گے اور پھر مزید تفتیش بھی ہوگی, دیکھا جائے گا کہ یہ ناطے کہاں ملتے ہیں, دو سب انسپکٹر ہیڈ کانسٹیبل کو شہید کرنے کے پیچھے کیا معاملے تھے. وہ جیسے جیسے ہمارے پاس تفتیش کے دوران یہ چیزیں آئیں گی ان شاء اللہ ہم آپ کو بتائیں گے, لیکن یہ ایک آؤٹ اسٹینڈنگ ایشو